अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ ताहिर अब्बास। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एजुकेशन टॉक्स ZTS। आज का जो हमारा टॉपिक है क्लास 9th मैथमेटिक्स एक्सरसाइज 1.2 का क्वेश्चन नंबर 4, 5 और 6। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। क्वेश्चन नंबर 4 जो दिया गया है आपको, उसमें उसने पूछा हुआ है मनफी कालिब मालूम करें, यानी कालिब का नेगेटिव जो है वो आपने मालूम करना है। नेगेटिव मैट्रिक्स फाइंड कैसे करते हैं? तो आपको एक कालिब दिया गया है a इज इक्वल टू, वो बराबर है 1 0 -1, यानी इसमें सिर्फ एक ही कॉलम है जो कि ज़ाहिर करता है कि ये कॉलमी कालिब है। तो इसका आपने नेगेटिव मैट्रिक्स कैसे फाइंड करना है, यानी मनफी कालिब कैसे मालूम करना है? तो उसके लिए आपने जो कालिब का नाम दिया जाएगा अलामती तौर पर a है, उसको नेगेटिव a में ज़ाहिर कर देना है, बराबर लगाना है। और जो मैट्रिक्स यानी कालिब दिया गया है उसके शुरू में भी आपने नेगेटिव की अलामत लगा देनी है, और बाकी मैट्रिक्स आपने वैसे ही लिखना है, यानी 1 0 -1 ये इसके अरकान है। तो यहाँ से अब हम नेगेटिव कैसे बनाएंगे? दिए गए इस कालिब के जो अरकान हैं इनकी अलामतें जो हैं वो आपने चेंज कर देनी है। अगर जमा वाला जो होगा वो आपने माइनस में तब्दील कर देना है। ज़ीरो के साथ जमा या माइनस ना लगाया जाए तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और जो अगला रुकन -1 है इसको आपने तब्दील कर देना है जमा 1 में। तो इस तरह आप कालिब का क्या निकाल लेते हैं? मनफी कालिब। इसी तरह इसके साथ एक और है डी कालिब दिया गया है। फर्ज करें कि वो बराबर है डी कालिब, उसके अरकान हमें बताए गए हैं -3 2 -4 और 5। इसका भी मनफी कालिब आप निकालना चाहते हैं तो क्या करेंगे? डी के साथ माइनस की अलामत लगा देंगे, जो इसका कालिब है उसके शुरू में भी माइनस लगा देंगे। बाकी आपने कालिब ऐसे बना के उसके अरकान लिख देने हैं -3 2 -4 और 5। अब मनफी कालिब कैसे निकलेगा कि आपने कालिब के जो अरकान हैं उनकी अलामतें तब्दील कर देनी है। माइनस वाले को जमा बना देनी है, जैसे नफी 3 था तो आपने जमा 3 बना दिया, जमा 2 है तो -2 बन जाएगा, -4 है तो जमा 4 बन जाएगा। ये जमा की अलामत ना भी लगाए तो ही जमा की समझी जाती है, और जमा का 5 है तो आपने इसको माइनस में तब्दील कर देना है। तो इस तरह आप किसी भी कालिब के जो मनफी कालिब है वो आप मालूम कर सकते हैं। तो अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ, जिसमें आपने मालूम करने हैं कालिब के ट्रांसपोज, यानी कालिबों के ट्रांसपोज कैसे मालूम किए जाते हैं। तो उसके लिए भी आपने क्या करना है? सवाल नंबर जो 5 है कि आप क्या मालूम करेंगे? ट्रांसपोज कालिब। ट्रांसपोज कालिब आपने मालूम करने हैं। तो जो कालिब आपको दिया जाता है, मसलन जैसे कि क्वेश्चन नंबर 5 का पहला जो कालिब दिया गया है a बराबर है, कालिब बना दें और उसके अरकान लिख दें 0 1 -2। अब इसका हम ट्रांसपोज कैसे मालूम करते हैं? जो कालिब आपको दिया जाएगा उसकी अलामत के ऊपर आपने छोटा सा टी लगा देना है, और ऊपर दाएं जानिब ए लिखकर इसके ऊपर, जैसे ये भी मैं लिख रहा हूँ, छोटा सा टी की अलामत लगा देंगे तो ये आपके पास क्या बन जाएगा? उसका ट्रांसपोज ज़ाहिर करेगा। तो जो कालिब भी दिया जाएगा उसको भी आपने वैसा ही लिखकर 0 1 -2 इसके ऊपर भी आपने यहाँ पे टी लगा देना है, जो कि ट्रांसपोज को ज़ाहिर करता है। अब इस टी को हटाना है, मतलब आपने ट्रांसपोज मालूम करना है। तो होता क्या है, ये तवज्जो से सुन लें। जो भी आपको कालिब दिया जाता है, कहा जाता है कि उसका ट्रांसपोज निकालें, तो आपने उस कालिब के अरकान की जो साख्त है उसकी, यानी कतारी, उसको तब्दील कर देना है कॉलम में। अगर एक कतार है तो एक कॉलम बना दें, अगर एक कॉलम है तो एक कतार बना दें, या 2 कतारें हैं तो उन्हीं कतारों को कॉलमों की साख्त में तब्दील कर दें। तो इस तरह आपको ट्रांसपोज कालिब हासिल हो जाता है। मसलन यहाँ पे आपको कॉलमी कालिब दिया गया 0 1 -2, क्योंकि ये सिर्फ एक ही कॉलम पर मुश्तमिल है। तो हमने क्या करना है? इसी कॉलम को कतार में तब्दील कर देना है। 0 1 -2 ये कॉलम था, हमने उसकी
قطار بنا دی یعنی افقی ساخت بنا دی تو یہ ہمیں اس قالب کا ٹرانسپوز حاصل ہو گیا ہے۔ اسی طرح اگر آپ کو کوئی اور قالب دیا جاتا ہے، مثلا یہ ایک سوال میں دیا گیا ہے ای قالب، ای قالب جو ہے وہ برابر ہے، وہ ہمیں دیا گیا ہے 2 3 یہ قطار اس کی بنائی گئی ہے اور -4 والے ارکان بھی یہ دوسری اس کی قطار ہے۔ تو اس کا بھی جب آپ نے ٹرانسپوز لینا ہے تو ای کے اوپر آپ نے کیا لکھنا ہے، چھوٹا سا ٹی دائیں جانب، جو کہ ٹرانسپوز کی علامت کے طور پہ ظاہر کرتا ہے۔ تو قالب بھی لکھ کر جیسا آپ کو دیا جائے گا، ایک بار آپ نے اس کو ویسا ہی لکھ کر اس کے اوپر جو ہے وہ یہ ٹرانسپوز کی علامت ٹی لگا دینی ہے۔ اب ہم کیسے اس کا ٹرانسپوز معلوم کرتے ہیں؟ ابھی ہم نے دیکھا ہے کہ قطاروں کو کالم بنا دیں یا کالم کو قطار بنا دیں تو ٹرانسپوز حاصل ہو جاتا ہے۔ تو اس میں بھی دیکھیں، یہ جو آپ کو 2 اور 3 قطار پہلی نظر آ رہی ہے، اس کو پہلا کالم تبدیل کر دیں ایسے، اور یہ جو دوسری قطار ہے یہ اس قالب کا دوسرا کالم بن جائے گی -4 5۔ تو اس طرح آپ کے پاس یہ ای قالب کا ٹرانسپوز جو ہے وہ حاصل ہو جائے گا۔ تو امید ہے آپ کو یہ آسانی سے سمجھ آ گئی ہوگی کہ کسی قالب کا ٹرانسپوز نکالتے ہیں تو کیا کرنا ہوتا ہے، قطاروں کو کالم میں تبدیل کر دیں یا کالم کو قطار بنا دیں تو دیے گئے قالب جو ہے وہ اس کے ٹرانسپوز میں تبدیل ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں اسی ایکسرسائز کے سوال نمبر 6 کی طرف کہ آپ کسی بھی قالب کو، یعنی اگر وہ بتا دیتا ہے کہ یہ قالب آپ کو دیا گیا ہے تو تصدیق کریں کہ اس کا ڈبل ٹرانسپوز لیا جائے تو وہ خود کے ہی برابر آ جاتا ہے۔ تو یہ ہم نے چیک کرنا ہے سوال نمبر 6 کے مطابق کہ اے قالب آپ کو اگر دیا گیا ہے کہ اے برابر ہے 1 2 0 1 اور وہ کہتا ہے کہ اس کی تصدیق کرو یا ثابت کرو کہ جب آپ اس کا ٹرانسپوز لے کر دوبارہ پھر ٹرانسپوز لیتے ہیں تو وہ برابر ہوتا ہے اے کے ہی، یعنی اگر کسی قالب کا ٹرانسپوز جو ہے وہ لے کر دوبارہ اس کا ٹرانسپوز لیا جائے تو وہ اپنے پہلے والی ہی کنڈیشن میں آ جائے تو وہ ثابت ہو جائے گا کہ ٹرانسپوز کا ٹرانسپوز جو ہے وہ خود کے ہی برابر ہوتا ہے۔ تو اسی کی تصدیق کرنے کے لیے پہلے ہم نے اے سے ٹرانسپوز اس کا لینا ہے، یعنی اے لکھ کر اس کے اوپر دائیں جانب ٹی لگائیں گے اور جو قالب دیا گیا ہے اس کے اوپر بھی آپ نے ٹی لگا دینا ہے، ارکان ویسے ہی درج کریں گے 1 2 0 1۔ اب آپ نے اس کا فرسٹ ٹرانسپوز لینا ہے تو طریقہ کیا ہوتا ہے، ابھی آپ اوپر سوال نمبر 5 میں سیکھ کے آئے ہیں کہ ہم کسی قالب کا ٹرانسپوز کیسے نکالتے ہیں کہ قطار کو کالم بنا دینا ہے، یعنی پہلی قطار ہے تو یہ پہلا کالم بن جائے گا اور دوسری قطار دوسرا کالم جو ہے وہ بن جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح آپ کے پاس یہ اے کا ٹرانسپوز آیا، لیکن پوچھا گیا ہے کہ اے کے ٹرانسپوز کا پھر ٹرانسپوز لیں، یعنی دوبارہ ہم پھر اس کا ٹرانسپوز لے لیتے ہیں، اے کے ٹرانسپوز کا پھر ٹرانسپوز لیتے ہیں، جو ٹرانسپوز نکل چکا ہے اس کے اوپر اگین آپ نے ٹرانسپوز لگا دینا ہے 1 0 2 1 اور اوپر کیا آ جائے گا ٹرانسپوز۔ اب اس ٹرانسپوز کو ہم حل کرتے ہیں یعنی ہٹا دیتے ہیں تو اے کے ٹرانسپوز کا ٹرانسپوز برابر آ جائے گا۔ اب پھر وہی عمل کریں گے ہم، یعنی پہلی یہ قطار جو ہے وہ کالم میں تبدیل ہو جائے گی اور یہ دوسری قطار دوسرے کالم میں تبدیل ہو جائے گی۔ تو جب ہم نے یہ عمل کیا ہے کہ اے کا ٹرانسپوز لیا پھر دوبارہ ٹرانسپوز لیا ہے تو وہ واپس اپنی پہلے والی حالت میں آ گیا ہے، تو اس سے پھر یہ ثابت ہو رہا ہے کہ اے کے ٹرانسپوز کا ٹرانسپوز لیا جائے تو وہ خود کے ہی برابر ہوتا ہے۔ تو اس طرح آپ اس کی تصدیق کر سکتے ہیں۔ تو یہ سوال نمبر 6 کا پہلا جو تھا، دوسرے میں آپ کو بی قالب دیا جائے گا، وہ بھی آپ نے اسی طرح اس کے ٹرانسپوز کا ٹرانسپوز لے کر اس کو بی کے برابر ثابت کرنا ہے۔ تو اس طرح ایکسرسائز جو 1.2 کے مین کوسچن تھے 4 5 اور 6، انہی میں سے شارٹ سوال کے آنے کے چانسز ہوتے ہیں، وہ آپ آسانی سے حل کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو میری پسند آئی ہوگی اور آپ کو جو یہ سوال ہیں وہ بھی آسانی سے سمجھ آ گئے ہوں گے۔ اگر ایسا ہے تو آپ یہ میری ویڈیو لائک بھی کر دیں، شیئر بھی کر دیں، اور جو نیو وزٹر ہیں ان سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں
اور بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر دیں تاکہ اگلی جو آنے والی ویڈیو ہے وہ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔